ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان، دنیا کی ہمیں فکر ہے عقبا کا نہیں دھیان۔ ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان، نہ خوف خدا دل میں نہ تو غیرت ایمان۔ ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان، مایوس نظر آتے ہیں مسجد کے مینارے، آتا نہیں ہے کوئی مؤذن کے پکارے۔ منبر تو خاموش، محراب سنا سان، ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان، کیا سنت سرکار ہمیں یاد نہیں ہے، اصحاب کا کردار ہمیں یاد نہیں ہے۔ ہم تو سنا کرتے ہیں مسجد کی اذان ہے، مگر ہوتی نہیں ہم سے ادا پانچ نماز ہے۔ ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان، ہونٹوں پہ آتے ہیں جہادوں کے ترانے، ناچ میں ڈوبے ہوئے اور گھر میں ہیں گانے، شیطان کے پابند ہوئے آج مسلمان۔ ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان، دنیا کی خرافات میں مشغول ہوئے ہیں، ہم لوگ تلاوت سے بہت دور ہوئے ہیں، گھر گھر رکھے ہوئے ہیں طاقت قرآن۔ ہم کیسے مسلمان ہیں، ہم کیسے مسلمان۔ اب دیکھا